कफ़न का तरीका क्या है, यानी सुन्नत के मुताबिक जो कफ़न मैयत को पहनाना है उसका तरीका इंशाअल्लाह आपके सामने रखेंगे। और इसके बहुत बड़े फ़ज़ाइल हैं। जिस तरह मैयत को गुस्ल देने के फ़ज़ाइल हैं, इसी तरह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कफ़न देने के भी फ़ज़ाइल हैं। अब हम प्रैक्टिकल तरीका करते हैं, और उसमें से मर्द हजरात के जो कफ़न का कपड़ा होता है वो 3 अदद कपड़े होते हैं। औरत के 5 अदद हैं और मर्द हजरात के 3 कपड़े हैं। अब वो 3 कपड़े हैं, उनके नाम हैं। सबसे जो पहला कपड़ा है उसमें उसका नाम है लिफाफा, दूसरे कपड़े का नाम है इज़ार, तीसरे कपड़े का नाम कमीज़ है। ये 3 कपड़े सुन्नत हैं मर्द हजरात के लिए, और 3 कपड़ों के नाम हैं। पहला जो कपड़ा है उसका नाम है लिफाफा। दूसरे का हम कहते हैं ना कफ़न का चादर दो कपड़ा दो, नहीं बल्कि नाम लेना है। पहले कपड़े का नाम है लिफाफा, दूसरे का नाम इज़ार, तीसरे कपड़े का नाम कमीज़ है। अब जो ये कपड़े हैं ये अनसिले होंगे, यानी किसी के साथ आपने देखा है ना ये कमीज़ का जो है ये स्टिच हुआ है, सिला हुआ है, लेकिन जब हम कफ़न का कपड़ा इस्तेमाल करेंगे तो सिला हुआ कपड़ा नहीं होगा। यानी जो तीनों कपड़े होंगे, चादरें जो सी होंगी, पहले जो लिफाफा है वो भी अनसिला होगा, दूसरी जो इज़ार है वो भी अनसिला होगा, और तीसरी जो कमीज़ होगी वो भी अनसिली होगी। अब उसका तरीका क्या है, पहली चादर का, दूसरी चादर का और जो कमीज़ है उसका इंशाअल्लाह हम प्रैक्टिकल तरीका बताते हैं। यह है जिसका नाम लिफाफा है, उस चादर को हम इस्तेमाल करते हैं कपड़े का। एक बंदा मेरे से सनी जो पहले हम कपड़ा बिछा रहे हैं इसका नाम क्या है, लिफाफा। सारे हज़रात मुतवज्जो होकर देखें। जो हम दूसरी चादर बिछा रहे हैं इसका नाम है इज़ार। इसमें से जो पहली चादर है, फुक़हा फरमाते हैं कि पहली चादर थोड़ी सी बड़ी हो और जो इज़ार है ये थोड़ी सी छोटी हो, लेकिन जो कफ़न बाज़ार से मिलता है वो तकरीबन दोनों बराबर ही होता है। बिल्कुल बराबर होता ये है ना कि ये थोड़ी जो ऊपर वाली चादर है थोड़ी सी मतलब छोटी होनी चाहिए, लेकिन ये बराबर ही हैं दोनों। सबसे पहले नीचे लिफाफा आ गया, उसके ऊपर इज़ार आ गया। अब जो तीसरा कपड़ा है इसका नाम है कमीज़। लेकिन ये कमीज़ है, ये आप देख रहे हैं कि किसी के ऊपर अनसिली है, कोई धागा वगैरह इस्तेमाल नहीं हुआ। सारे हज़रात इसका देख लें, ये है कमीज़, देख लिए ये गला इसका आपने देख लिया ना कटा हुआ है, ये है कमीज़ है। इसको हमने दरमियान में बिछाना है। ये जो इसको ऊपर वाला हिस्सा है इसको हमने हल्का सा फोल्ड कर लेना है। यहाँ तक हमने फोल्ड। अब जो आप ये देख रहे हैं इसमें यह है कि हमने इसको अतर नहीं लगाना। उस दिन बात हमारी चल रही थी कि जब हमने मैयत को गुस्ल दिया है तो गुस्ल करने के बाद जब मैयत पाक हो चुकी है तो हमने मैयत को खुशबू से मुअत्तर करना है, यानी उसकी दाढ़ी को, उसके चेहरे को, जो उसके अज़ा सजदे वाले हमने उसको खुशबू लगा दी। लेकिन फिर बाद में हज़रात जो उनसे इसको भी खुशबू लगाते हैं, इसको खुशबू लगानी नहीं चाहिए। लेकिन फुक़हा फरमाते हैं कि जो ये आप मैयत वाला कपड़ा जिसके ऊपर आप बिछाते हैं, यानी चारपाई के ऊपर बिछाते हैं, तो अक्सर तरीका ये है कि इसको लुबान से धुनी दी जाए। ये जो हमने कपड़ा बिछा लिया है, जिस चारपाई के ऊपर हम बिछा रहे हैं, इसको लुबान से धुनी दी जाए या काफूर वगैरह है उसको धुनी दी जाए, तो ये सुन्नत अमल है। लेकिन उसके ऊपर फिर बाद में छिड़काव करना फुक़हा फरमाते हैं कि ये दुरुस्त नहीं है। अब हमने ये 3 कपड़े इस्तेमाल कर लिए। जो सबसे पहले हमने कपड़ा बिछाया उसका नाम है लिफाफा, जो इसके ऊपर हमने बिछाया उसका नाम इज़ार आ गया, और जो हमने तीसरी जो बिछाई है इसका नाम आ गया कमीज़ आ गया। अब उसके साथ ये जो सी हमने पट्टियाँ हैं, मैंने उस दिन आपको बताया कि जिस तरह हम मैयत को गुस्ल देते हैं तो हमारे ये ग्लव्स हमारे हाथों पे इस्तेमाल होते हैं। उस दिन प्रैक्टिकल तरीका बता दिया था।
یہ جو ہم نے گلوز استعمال کرنا ہے یہ ہم نے اس وقت استعمال کرنا ہے جب ہم نے میت کو غسل دینا ہے، لیکن اس کا چونکہ مرحلہ آپ نے دیکھ لیا ہے، سن لیا، سماعت بھی کر لی ہے اس کے نہیں۔ اب یہ 3 پٹیاں ہیں، اس میں سے 2 پٹیاں برابر ہوں گی اور 1 پٹی بڑی ہوگی۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ایک جو پٹی ہے یہ سب سے بڑی ہے، یہ پٹی آپ دیکھ رہے ہیں یہ بڑی پٹی ہے، اور یہ 2 جو سی ہوں گی یہ چھوٹی ہوں گی۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ دونوں، ایک بھی اس طرح چھوٹی ہے اور یہ دوسری بھی چھوٹی ہے۔ اس کا طریقہ انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ آپ کے ذہن میں یہ بات ہوگی جب ہم نے میت کو غسل دیا تھا، غسل دیتے وقت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس وقت ہم نے میت کو غسل دیا ہے، غسل دینے کے بعد اس کے اوپر ہم نے کپڑا بچھایا تھا، وہ اس وقت دھل چکا تھا، یہ نہیں مطلب خشک نہیں ہوا تھا، پھر ہم نے اس کے اوپر ایک اور کپڑا بچھایا تھا۔ اب مثال کے طور پہ یہی کپڑا ہم نے اس کے اوپر، چونکہ جس طرح زندگی میں مرد کا سطر ناف سے لے کے گھٹنے تک ہے، اسی طرح موت کے وقت بھی یہ سطر ناف سے لے کے گھٹنے تک ہے، لیکن اس وقت بڑی بے اکرامی ہو جاتی ہے۔ بے اکرامی یہ ہو جاتی ہے اب ساری زندگی جو میت ہے، جو مردہ اب آپ کے سامنے ہے، اس نے 80 سال گزارے، 50 سال گزارے، اس نے کسی کے سامنے اپنا یعنی شرمگاہ وغیرہ اظہار نہیں کیا، کسی نے اس کی شرمگاہ کو نہیں دیکھا، لیکن میت اب بے بس ہو کے آپ کے سامنے پڑ چکی ہے، تو ہم نے اس وقت بھی اس کا لحاظ کرنا ہے، یعنی تاکہ ناف سے لے کے گھٹنے تک اس کا یہ سطر ہے، اس وقت بھی، دھوتے وقت بھی، غسل دیتے وقت بھی، استنجے کرتے وقت بھی، نہ غاسب جو غسل دینے والا ہے وہ بھی نہ دیکھے اور جو اس کے معاونین ہیں وہ بھی نہ دیکھے، اس لیے کہ وہ آپ کے سامنے بے جان چیز پڑی ہے، لیکن یہ آج اگر اس کی ہے تو کل آپ نے بھی اللہ کے سامنے جانا ہے، آج اگر آپ اس کا لحاظ کریں گے تو کل آپ کا بھی لحاظ کیا جائے گا۔ اب ہم نے جو اس کے اوپر دوسرا کپڑا رکھا تھا یہ خشک کپڑا رکھا تھا، اب ہم نے اس کو اتارنا کس وقت ہے کہ جب ہم نے اس کی یہ ہم نے قمیض جو سی ہے اس کے اوپر ہم نے پہنا دی ہے، یہ قمیض ہم نے جب پہنا دی ہے تو یہ کپڑا ہم سنی اس کو کھینچ لو، اب یہ کپڑا اس کا کھینچا جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ اب اس کا دیکھ لیں کہ یہ سطر ڈھک چکا ہے، اب ہم نے جو سا یہ تھوڑا سا کپڑا یہ بچا ہے اس کو ہم نے یوں فولڈ کر لینا ہے، یہ اس طرح، یہ سنت طریقہ ہے، اس طرح اس کے بازو میں آ جائے گا، یہ اس کے بازو میں آ جائے گا۔ اب جو دوسرا کپڑا ہے جس کا نام تھا ازار، کیونکہ لفافہ نیچے والا ہے، اب ہم نے اس کو دائیں سے بائیں طرف لٹانا ہے، لیکن بعض وقت بے اکرامی یہ ہو جاتی ہے کہ دائیں سے بائیں طرف پلٹتے ہیں، یہ طریقہ ٹھیک نہیں، سنت نہیں ہے، بلکہ ہم نے دائیں سے بائیں کی طرف لے کے جانا ہے، جس طرح آپ نے غسل کے درمیان سماعت فرمایا تھا کہ جس طرف ہم نے غسل دی تھا تو ہم نے بائیں کروٹ سے دائیں کی طرف کیا تھا، تو جب ہم نے کفن پہنانا ہے تو یہ ان کا بایاں بازو ہے، دایاں وہ ہے، اب ہم نے یہاں سے اس کو اس طرح کرنا ہے، یہ بایاں اوپر چلا گیا، اس طرح ہو گیا، اب یہ دایاں جو ہے یہ اس طرح اس کے اوپر آ چکا ہے، اور پاؤں کی طرف سے نا، اور اسی طرح جو اب تیسری جو چیز تھی، اب یعنی کمی جو لفافہ ہے یہ سب سے نیچے آ چکا تھا، اب ہم نے اسی طرح یعنی بائیں سے دائیں طرف کیا اور یہ دائیں سے ہم نے یہ بائیں طرف کیا۔ اب یہ کون سی جگہ ہے اس کو ہم نے، اس سے ایک بات بتانا بھول گئی ہے، اب اس میں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب ہم میت کو کفن دیتے ہیں تو بعض حضرات اس کے اندر عہد نامہ یوں رکھ دیتے ہیں، یعنی عہد نامہ پٹی ہوتی ہے، کچھ عہد نامہ ہوتا ہے وہ اس کے اندر یوں رکھ دیتے ہیں، پھر اس کے اوپر ہم اس طرح کر کے گرہ لگا دیتے ہیں، تو یہ رکھنا بدعت ہے، یہ سنت کے مطابق نہیں، یعنی کفن کے اندر کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے، نہ اس کے اندر عہد نامہ ہونا چاہیے، نہ سورہ یاسین ہونی چاہیے، یعنی کوئی حصہ بھی اس کے اندر ہم نے ملوث نہیں کرنا، نہ اس کے ساتھ ہم نے لگانا، نہ اس کے اندر چشمہ کرنا ہے۔ اور جو پہلی جو چیز ہے جس کو ہم نے قمیض کے طور پہ استعمال کیا ہے، بعض حضرات اس کے اوپر کچھ چیز لکھ دیتے ہیں، یعنی سورہ اخلاص لکھ لیتے ہیں، سورہ فاتحہ لکھ لیتے ہیں، تو فقہا فرماتے ہیں کہ جب قبر میں اندر میت جاتی ہے تو اس وقت پھٹن ہوتی ہے، یعنی جو یہ لباس ہے یہ پھٹ جاتا ہے، تو اس وقت کل الخد یعنی دائیں بائیں ہوتی ہے تو ملوث ہوتی ہے، اس وقت بے ادبی کا احتمال ہے، تو فقہا فرماتے ہیں کہ اس وقت کوئی چیز لکھنی نہیں چاہیے، نہ عہد نامہ لکھنا چاہیے، نہ عہد نامہ ڈالنا چاہیے، نہ سورہ اخلاص لکھنی چاہیے، کچھ نہیں لکھنی، اس لیے کہ جو انسان کے ساتھ جانے والی وہ چیزیں وہ انسان کے صرف اپنے اعمال ہیں، کوئی چیز ساتھ نہیں جائے گی۔ اگر عہد نامے سے اگر یہ بچانا مقصود ہوتا تو ہر بندہ دنیا میں پھر گناہ ہی کرتا رہتا، وہ کہہ دیتا اپنے لوائقین کو کہ آپ میرے ساتھ اس کے اندر عہد نامہ رکھ لیں، اس لیے کہ یہ بچاؤ کا کافی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیٹی سے فرما دیا کہ قیامت کے دن جو چیز کام آنے والی وہ انسان کے جسم سے اپنے نکلے ہوئے اعمال ہیں۔ اب ہم نے یہاں سے بھی اس کو فولڈ کر لینا ہے، اس طرح ہو چکا ہے، اس کے اندر بھی ہو جائیں گے۔ اب جو سی یہ پٹیاں تھیں یہ ہم نے اس کو اس طرح باندھ دینا ہے، اسی طرح جو پاؤں کا اس کا حصہ آئے گا، تھوڑا سا کپڑا بچ چکا ہے تو یہ یہاں سے بھی
कपड़ा थोड़ा सा उस तरफ से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन जिस तरह उस तरफ से मतलब कपड़ा निकला हुआ होता है, इस तरफ से भी इनका कपड़ा निकलना होना चाहिए। और ये जो दरमियान वाली पट्टी है, ये बड़ी पट्टी है, ये हमने सहारा लगा के, इसलिए कि उस वक्त मतलब सहारे की ज़रूरत पड़ती है, तो ये इनके तकरीबन रान के दरमियान में आ जाए। इनको यहाँ से भी इस तरह गिरा लगानी होगी, लेकिन इतनी सख्त गिरा नहीं है, इसलिए कि जो मुर्दे की कैफियत होती है वो जानते हैं उस वक्त बहुत ज़ोर लगाते हैं, बहुत ज़ोर नहीं, हल्की सी गिरा लगा देनी है। ये जो पट्टियाँ इसलिए लगाते हैं जिस वक्त इंसान मैयत को कब्रिस्तान तक लेके जाता है ताकि मतलब खुलने का अंदेशा ना हो। तो ये आपके सामने प्रैक्टिकल तरीका है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर अमल नबी अलैहिस्सलाम की इत्तिबा के मुताबिक करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह